السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے 99 رجسٹر لائے جائیں گے قیامت کے دن ایسا ہوگا اللہ تعالیٰ کیا کریں گے ایک آدمی کو بلائیں گے اور اس کے سامنے 99 رجسٹر رکھ دیا جائے گا اور یہ حدیث بطاقہ کے نام سے مشہور ہے سنن ترمذی کتاب الایمان کتاب نمبر 38 حدیث نمبر 2639 صحیح روایت ہے یہ عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیا کریں گے تمام لوگوں کے سامنے امت میں سے ایک آدمی کو بلائیں گے فَيَنْشُرُ عَلَيْهِ تِسْعَةٌ وَتِسْعِينَ سِجِلًا اور اس کے سامنے 99 رجسٹر رکھ دیا جائے گا ہر رجسٹر اتنا لمبا ہوگا جہاں تک نگاہ جائے گی پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کیا تم انکار کرتے ہو کیا اَظَلَمَكَ قَتَبَتِ الْحَافِظُونَ کیا لکھنے والے کچھ تمہارے اوپر ظلم کیا تو وہ کہے گا لا یا ربی نہیں اے میرے رب اس کے بعد اللہ کہیں گے ہمارے پاس نیکیاں ہیں اور آج تمہارے اوپر ظلم نہیں ہوگا اس کے بعد ایک بطاقہ ایک کارڈ کو نکالا جائے گا اس کے بعد اس کارڈ کے اندر کیا لکھا ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اس کے بعد کہا جائے گا وزن کو حاضر کرو اس کے بعد وہ آدمی پوچھے گا یا ربی ما ہذہ البطاقہ ما ہذہ السجلات اے اللہ یہ جو ایک کارڈ ہے 99 رجسٹر کے سامنے اس ایک کارڈ کی کیا اہمیت ہے میرے بھائیو توحید والا کارڈ ہے یہ یاد رکھیے گا اس کا بڑا مقام ہے اللہ فرمائے گا انک لا تظلم فتوزع السجلات فی کفت والبطاقۃ فی کفت فطاشت السجلات وثقلت البطاقہ فلا یثقل ما اسم اللہ شیء اب یاد رکھیے 99 رجسٹر کو ایک طرف رکھا جائے گا اور اس کے بعد ایک جو کارڈ ہے اس کو دوسرے پلے میں رکھا جائے گا 99 رجسٹر کو ترازو کے ایک پلے میں رکھا جائے گا دوسرے پلے میں اس کارڈ کو رکھا جائے گا اور 99 رجسٹر والا جو پلہ ہے وہ پلہ ہلکا ہو جائے گا اور اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ والا جو کارڈ ہے اکیلے وہ بھاری ہو جائے گا کیونکہ اللہ کے نام سے بڑھ کر کوئی نام بھاری ہو سکتا کیا جی نہیں تو ناظرین کرام ہم لوگوں نے الحمدللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے اس کی بڑی اہمیت ہے اس کے وزن کو سمجھیے پہچانیے عمل کیجئے اللہ ہم سب کو توفیق دامین ناظرین اکرام ایسے ویڈیوز دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں لائک کریں شیئر کریں مفید مشورے کمنٹس باکس میں لکھیں آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ایسے پروگرام بنائے جا سکے اللہ ہماری مدد فرمائے ہم سب کی مدد فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں